नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम नाज़रीन, आपके इल्म में है कि शहरियार रज़ा आबदी नामी एक राफ़ज़ी हर वक्त मौके तलाश करता है कि अहले सुन्नत पर एतराज़ करे। इसने एक एतराज़ अहले सुन्नत पर यह भी किया है कि इनके जो कुरान है, आयत रज़ात है, वो बकरियां खा गई। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बकरियां वो आयत खा गई, इसलिए अहले सुन्नत का कुरान नाकिस है। ये इसने एतराज़ किया है किसने? शहरियार रज़ा आबदी नामी राफ़ज़ी ने। ठीक है, पहले ज़रा आप इससे वो क्लिप सुन लें, फिर आते हैं हम उसके तबसरे की तरफ कि इसकी क्लिप में इसकी क्लिप का हशर क्या है, वो ज़रा हम देखते हैं। तो आप ज़रा पहले इसकी क्लिप सुन लें। लिहाजा सबसे पहले हम तवज्जो दिलाएं कि प्रोपेगेंडा के जो उलमा अहले सुन्नत हमेशा से करते चले आए कि शियों का कुरान बकरी खा गई, तो हम बताते चलें कि ऐसी हमारे यहाँ कोई रिवायत नहीं है, और अगर है तो ला के दिखाएं। लेकिन हम आपको बताते हैं कि ये रिवायत हज़रत आयशा की है, उस वक्त के जब उन्होंने एक ऐसा फतवा दिया कि जिससे आलम इस्लाम में ज़लज़ला आ गया कि बड़ी उम्र के अफराद को दूध पिलाकर महरम बनाया जा सकता है। और जब उनसे सवाल किया गया कि ये कहाँ है, तो आपने फरमाया, यानी जनाब आयशा ने कहा कि ये मेरे कुरान में था और कुरान मेरे बिस्तर के नीचे था। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो एक बकरी आई और वो कुरान का कुछ हिस्सा खा गई। तो सबसे पहले आपके सामने है सुनन इब्न माजा, जिल्द नंबर 2, तर्जुमा है मौलाना मोहम्मद कासिम अमीन साहब का, और सफ़ा नंबर है 51 और रिवायत नंबर है 1944। उर्दू का तर्जुमा आपके सामने हम बयान कर देते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रजम की आयत और बड़ी उम्र के आदमी को 10 बार दूध पिलाने की आयत नाजिल हुई और मेरे तख्त तले थी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ और हम आपकी वफात की वजह से मशगूल हुए, तो एक बकरी अंदर आई और वो कागज खा गई। बस याद रखें कि इसमें जो आप लोग कहते हैं कि ये मनसूख तिलावत हो गई थी, तो ये वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद का है। और ये बड़ी उम्र के अफराद को दूध पिलाकर महरम बनाने का हुक्म हजरत आयशा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दिया। बस आयत के बारे में फरमाती हैं कि मेरे कुरान में मौजूद थी, और अब क्यों नहीं है? क्योंकि बकरी खा गई हजरत आयशा की ये आयत। तो क्या कुरान को मनसूख कर दिया बकरी ने, और वो भी हजरत आयशा की बकरी ने? क्या हमने इस बेस पर कभी आपको काफिर कहा? नहीं कहा। जी तो नाजरीन, आपने इसकी क्लिप सुन ली। इसमें आपने देखा कि इसने दो एतराज़ात किए हैं। एक एतराज़ ये कि बड़े उम्र के बच्चों को दूध पिलाना, इस पर इसने एतराज़ किया है कि बड़े उम्र के लोगों को दूध पिलाना जो है वो एक अजीब व गरीब फतवा दिया उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने। इस पर हम आखिर में इसका ऑपरेशन करेंगे। लेकिन पहले जो उसने एतराज़ किया है इब्न माजा की रिवायत से कि वो बकरी आई और वो आयत खा गई, तो आयत ज़रा इस पर तबसरा करते हैं हम। ये आयत आपके सामने मौजूद है, सुनन इब्न माजा की हदीस नंबर मौजूद है, जिसमें उस आयत का तज़किरा है 10 रज़ात वाली आयत का। तो इस पर आते हैं। उसमें रिवायत में क्या है? अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत लक़द नज़रत आयतुर रजमी व रज़ातुल कबीर अशरा, बेशक नाजिल हुई थी कुरान में आयत रजम और बड़े उम्र के आदमियों को दूध पिलाने की। ठीक है, 10 दफ़ा 10 चुस्कियाँ पिलाने से वो क्या होता था? वो मुहर्रम जो है, वो आदमी जो है वो मुहर्रम बन जाता था। ठीक है, वलक़द कान फ़ी सहीफ़तिन तहत सरीरी, लेकिन वो सहीफ़ा जो पर्चा जिस पर वो आयत लिखी हुई थी वो मेरे शरीर यानी मेरे बिस्तर के नीचे थी। ठीक है, फलम्मा मात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तशागलना बिमौतिही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई, हम इनकी मौत में मशगूल, वफ़ात में तजहीज़ तकफ़ीन में मशगूल हो गए, तो क्या हुआ? दखला दाजिनुन फ़अकलहा, बकरी दाखिल हुई, उसको खा गई। ठीक है, और इसको हसन लिखा है जो है वो किसने? अलबानी ने। बहरहाल इसकी सनद पर हम बहस नहीं करते, सनद पर इसकी हम बहस नहीं करते, हम इसके मतन पर ही आते हैं। यहाँ देखें, इसने एतराज़ किया है कि देखो इनका कुरान बकरी खा गई, लेकिन साथ में ये भी कह रहा है कि हमने काफिर कहा है कभी अहले सुन्नत को। यानी अब ये जाहिल कह रहा है कि बकरी कुरान खा गई और काफिर हुए अहले सुन्नत। ये कितनी अकल है इन जुहला, इनके बड़े जो मुनाज़रीन आते हैं, ये रिवायत पेश करते हैं, देखो कुरान तुम्हारी बकरी खा गई, तुम काफिर हो गए। भाई कुरान बकरी ने खाया है और काफिर हम हुए,
یہ تم جیسے مناظرین اور بڑے بڑے پگڑ پہن کر آتے ہیں اپنے کو مناظرین کہلاتے ہیں، ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ قرآن کھا کے بکری اور تیری نکالے ہوئے ہم اہل سنت، ان کو شرم نہیں آتی، کتنے جاہل ہیں یہ شیعہ مناظرین. اور ایک تو یہ بھی جاہل، یہ شیریہ رضا عابدی، اور کہہ رہا ہے کہ قرآن کھا کے بکری اور ہم نے کافر کہا ہے. تم کافر کس منہ سے کہو گے؟ قرآن کھا رہی ہے بکری، کافر تم ہمیں کہو گے؟ جا کر جو بولنا ہے بکری کو بولو، ہمیں کیوں بول رہے ہو؟ ٹھیک ہے. دوسری بات، ذرا اس کم عقل کو دیکھیں. آگے یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو یہ قرآن کی جو ہے آخری آیت میں سے تھی، نبی کی وفات کی بات تھی، اس لیے یعنی یہ منسوخ تلاوت والا بہانہ نہیں چلے گا. اس کا رد میں اسی گھر سے کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے، بے فکر رہیں. لیکن یہاں آپ دیکھیں دو آیتیں ہیں، ایک آیت رجم ہے اور آیت رضاعت کبیر ہے، ان دونوں کی بات چل رہی ہے. آئیں ان دونوں کی حقیقت کیا ہے ہم ذرا واضح کرتے ہیں. آیت رضاعت جو ہے جس پہ اس نے اعتراض کیا ہے اس پہ ذرا آپ دیکھیں، اس پہ آپ واضح دیکھیں کہ المصنف عبد الرزاق، اس میں واضح روایت موجود ہے، اس کے والی نمبر 7 اور اس کا صفحہ نمبر 466 اور 467 واضح موجود ہے کہ ان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت نزل القرآن بعشر رضاعات معلومات، قرآن نازل ہوا تھا 10 معلوم رضاعت پر، ثم سرن الی 5، تو وہ 5 کی طرف ہو گئیں، یعنی 5 ہو گئیں، باقی 5 والی آیت منسوخ ہو گئی، 10 والی منسوخ ہوئی، 5 والی حکم آ گیا. دیکھیں سیدہ عائشہ خود فرماتی ہیں کہ وہ منسوخ تلاوت ہیں، ٹھیک ہے، تو منسوخ ہو گئیں. اب کیا ہو گیا؟ اب 5 کی آیت والا حکم آ گیا. اس کے بعد یہی روایت در منصور میں علامہ سیوطی نے لکھی ہے اپنی جز ثانی میں، یہی قرآن کی آیت جو ہے وہ سورہ نساء کی کہ فلا جناح علیکم وحلائل ابنائکم، یہ پوری آیت. اس کی تفسیر میں کیا لکھتے ہیں؟ وأخرج عبد الرزاق عن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت لقد كانت في کتاب اللہ 10 رضاعات، قرآن میں 10 رضاعت والی آیت تھی، ثم رد ذلك الى 5، تو وہ 5 کی طرف لوٹائی گئی، یعنی منسوخ ہو گئی. واضح روایت موجود ہے. منسوخ تلاوت آیات کو یہ کیا کر رہا ہے؟ الزام لگا رہا ہے کہ تحریف ہے. اب اس جیسے جاہل میں مناظر کہلاتے ہیں شیعہ مذہب میں. آئے ذرا ان کے گھر کی بھی خبر لیں، ان کے گھر سے ان آیت رجم اور آیت رضاعت کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے. تفسیر طبیان فی تفسیر القرآن ان کے شیخ طوسی کی ہے، اس میں اس نے 3 اقسام لکھے ہیں نسخ کے. پہلا قسم لکھا ہے جو ہے وہ ولا یخلو النسخ فی القرآن من اقسام ثلاثۃ، 3 اقسام ہیں. پھر کہتا ہے کہ وثانی ما نسخ دون حکمہ، کہ آیت دون حکمہ ما نسخ لفظہ دون حکمہ. دوسری قسم بتا رہا ہے وثانی ما نسخ لفظہ دون حکمہ، کہ قرآن کا جو ہے وہ لفظ یعنی آیت منسوخ ہو لیکن حکم باقی ہو. کہتا ہے کہ آیت رجم، جس طرح آیت رجم ہے اس کا حکم تو باقی ہے، رجم ہوگا، لیکن قرآن میں آیت منسوخ یعنی منسوخ تلاوت ہے. آگے چلیں. الثالث ما نسخ لفظہ وحکمہ ذالک نحو ما رواہ المخالفون من عائشہ انہ کان فیما انزل اللہ ان 10 رضاعات تحرمن فنسخ ذالک ب5 عشرۃ فنسخت تلاوت والحکم. دیکھیں خود اس نے منسوخ اللفظ اور منسوخ تلاوت حکم، یعنی وہ آیت جس کا آیت کا الفاظ منسوخ ہوئے ہو اور آیت کا حکم بھی منسوخ ہوا ہو، اس میں داخل کیا ہے اس آیت رضاعت کو. اور یہ جاہل کہہ رہا ہے کہ تحریف ہے. تمہارا شیخ طوسی، تمہارا امام شیخ الطائفہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کیا تھیں؟ یہ منسوخ تھیں، اس کا حکم بھی منسوخ ہے اور تلاوت بھی منسوخ ہے، لیکن تم اس کو تحریف کہہ رہے ہو. تمہیں شرم آنی چاہیے. تم جاہل آ کر یہاں ریکارڈنگ کرواتے ہو، اپنے کتابیں نہیں پڑھتے تم. بہرحال تمہارے شیخ طوسی نے تمہارے بھی کالک مل دی ہے. اب آگے چلیں. یہ اعتراض کر رہے ہیں نا کہ 10 جوان آدمی کو دودھ پلایا تو وہ یعنی وہ محرم بن جائے گا. یہ عجیب و غریب مسئلہ ہے. تنقید کر رہا ہے اس پہ. ذرا اپنے گھر کی خبر لو بچہ. توضیح المسائل تمہارے چچا حسین سیستانی کی دیکھے ذرا، اس میں دیکھیں صفحہ نمبر 376 پہ لکھ رہا ہے، عنوان قائم کیا ہے کہ دودھ پلانے کے مختلف مسائل. اس میں دیکھیں کیا لکھا ہے، مسائل 2452 پہ لکھ رہا ہے کہ اگر کوئی شخص چاہے کہ اس کی بھابھی اس کی محرم بن جائے تو بعض فقہاء نے فرمایا ہے کہ اسے چاہیے کہ کسی شیر خوار بچی سے مثال کے طور پر 2 دن کے لیے متع کر لے. ڈوب کے مر جانا چاہیے. شیر خوار بچی سے تم 2 دن کے لیے متع کرنے کی بات کر رہے ہو تاکہ تمہاری بھابھی تم پہ جو محرم بن جائے. تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم ہمیں کہتے ہو، ہم پہ اعتراض کرتے ہو. تم اپنا مذہب دکھایا تم نے، کتنا گھٹیا مذہب ہے تمہارا. 2 سال کی بچی سے متع کر، تمہیں شرم نہیں آتی؟ ڈوب کے مرو تم. شیریہ رضا عابدی تمہارے گھر میں گھسے ہوئے ہیں کتابوں میں. تم جو اعتراض کرو گے تمہارے منہ پہ ہم وہی اعتراض تمہارے گھر سے ماریں گے. اس لیے تم ہمت نہیں کرتے. تم اے آر وائی کے پروگرام میں اقرار حسن کے سامنے جو ہے وہ تمہیں شیخ مزنی بٹھایا تھا، جھوٹا تکیہ شیعہ بٹھا ہوا تھا.
وہاں تمہاری بولتی بند ہو گئی تھی سنی کے سوالات سے، اور یہاں کے تم بڑے مناظر بنتے ہو. تمہیں اپنے گھر کی خبر لو ذرا. تمہارے سیستانی نے کیا لکھا ہے توضیح المسائل میں کہ 2 سال کی شیر خوار بچی سے متا کر لے، شیر خوار بچی سے. تو یہاں تمہیں عجیب مسئلہ نظر نہیں آتا. اما عائشہ کا مسئلہ جو قرآن کے مطابق تھا تمہیں اس پہ اعتراض ہے، حالانکہ وہ منسوخ بھی ہو چکا ہے، پھر بھی تم ابھی اعتراض اٹھا کر پھدک رہے ہو آگے ہمارے سامنے. تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ تم اعتراض کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، عوام کو جو ہے وہ گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہو. بہرحال شیر ارضا عابدی انشاءاللہ ہم تمہارے پیچھے پڑے ہیں، تمہیں گھر تک پہنچا کر دم لیں گے انشاءاللہ. تمہارے وہ حال ہوگا، تمہارے شیعہ تم سے پوچھیں گے کہ جواب دو علی معاویہ کا، جواب دو سنی علماء کا جو تم اعتراض کرتے ہو سنی مذہب پر، الٹا وہ ہمارے مذہب پر وہی اعتراض لاتے ہیں، جواب دو. انشاءاللہ تم مرو گے لیکن کبھی جواب نہیں دو گے. تو صرف باتیں کرتے ہو کہ آگے سامنے بیٹھو. آؤ سامنے بیٹھو. اگر تم نے ماں کا دودھ پیا ہے تو میرا سامنا کر. شیر ارضا عابدی میرا سامنا کر. علی میں تمہیں چیلنج کرتا ہے کہ جو تو اس طرح کا مسئلہ اٹھاتا ہے آپ بات کر مجھ سے، میں سب کروں گا تو کافر ہے، تیرے مذہب میں تیرا کفر ثابت ہے. تو آج کے اتنا کافی ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ان کو ہدایت دے.